اللهم صل وسلم على نبينا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ويسر وتمم بالخير اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمين يا رب العالمين۔ अल्लाह सुब्हानहू तआला के बहुत शुक्र के साथ बहुत अल्लाह का करम रहा, रहमतें और बरकतें रही कि हम आया नंबर 267 तक पहुंचे हैं। इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला खैर औफियत के साथ हमारा ये सफर आगे बढ़ाए और बहुत अच्छे तरीके से इसको स्मूथली कंप्लीट करने की तौफीक दे। आज जी हमारे पास इस रुकू में जो रुकू नंबर हमारा 37 है, इसमें आयत हैं 267 से लेकर 273 तक। इसमें हमारे पास टॉपिक्स हैं 267 के राह खुदा में पाकीज़ा और हलाल माल खर्च करने का हुक्म दिया गया है और राह खुदा में नाकिस और घटिया माल देने की ममानियत बताई गई है। फिर आया नंबर 268 है, राह खुदा में खर्च करने पर मोहताजी से शैतान डराता है इंसान को, ये उसका काम है। आया नंबर 269 तो इल्म और हिकमत की फजीलत। इसमें आपको जब मैं इंशाल्लाह इसका दे रही होंगी पूरा लेक्चर, तो उस दौरान ये है कि मैं सारी आयत को एक गो में कंप्लीट कर लूंगी। तो जो हिकमत से रेलिवेंट पॉइंट्स हैं जो हमारी जिंदगी को लेकर हैं, मैं कोशिश करूंगी कि वो आखिर में उसको तफसीलन बयान करूं। अभी मैं टू के पॉइंट चलूंगी बयान करते से। मुझे पता है हिकमत बहुत अहम तरीन चीज है हमारी जिंदगियों में। जैसे हदायत मांगे बगैर नहीं मिलती, हिकमत मांगे बगैर नहीं मिलती। तो इस पे मैं इंशाल्लाह जिस कदर हुआ रोशनी डालूंगी, लेकिन इन दी एंड जब हम अपनी टारगेटेड आयात कंप्लीट कर चुके होंगे। आया नंबर 270, कोई सदका और नजर अल्लाह ताला से पोशीदा नहीं है। 271, सदका खुफिया और एलानिया दोनों तरह से जायज है। नंबर 272, किसी को हदायत दे देना अल्लाह ताला के इख्तियार में है। रज़ाए इलाही के लिए सदका करने का फायदा बंदे को ही होगा। और आया नंबर 273 है कि सदकात के उम्दा मुसर्रफ मोहताजी के बावजूद ना मांगने वाले खुददार लोग हैं जो सेल्फ मेड हैं, जिनकी जिंदगी में इतना ज्यादा उनके पास रुपया पैसा या वसाइल नहीं होते, लेकिन वो चूंकि खुददार होते हैं, वो किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते। ऐसे लोगों को देना और भी ज्यादा अजर और सवाब का बाइस है। बढ़ते हैं इंशाल्लाह। आया नंबर 267, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वला और ना, तयम्ममु तुम इरादा करो, अल खबीसा नापाक का, मिनहु उसमें से जो, तुम फिकूना तुम खर्च करते हो, वलस तुम हालांकि नहीं तुम, बी आखिदी ही लेने वाले उसे, इल्ला मगर अन ये के, तो तुम चश्म पोशी कर जाओ, फी ही इसमें, वअलमू और जान लो, अन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह, गनीयुन बहुत बेनियाज है, हमीद बहुत तारीफ वाला है। कोई उसकी तारीफ ना भी करे तो उसकी तारीफ होती रहेगी। बामुहावरा तर्जमा के, "ऐ ईमान वालो, अपनी कमाई में से साफ सुथरी चीजें खर्च करो और उस चीज में से भी जो हमने तुम्हारे लिए जमीन से पैदा की है, और उनमें से रद्दी चीज का इरादा ना करो कि उसको खर्च करो, हालांकि तुम उसे कभी ना लो, मगर ये कि चश्मपोशी कर जाओ और समझ लो कि बेशक अल्लाह बेपरवाह तारीफ किया हुआ है।" तो ये जी क्या बताया गया है ईमान वालों को कि क्या करो, अपनी कमाई जो है तुम्हारी, उस कमाई में से किस तरह का माल खर्च करो, वो उसके हवाले से जो है इंस्ट्रक्शन दी गई कि ए ईमान वालों, अपनी कमाई में से पाकीज़ा चीजें और वो चीजें जो हमने तुम्हारे लिए जमीन से उगाई हैं खर्च करो। और ऐसी बुरी चीज के देने का तो इरादा भी ना करो जिसको तुम खुद, अगर तुम्हें कभी दे ना, कोई कोई तुम्हें ऑफर करे कि ये चीज ले लो और तुम ना लो, ठीक है, तुम खुद भी चश्म पोशी किए बगैर ना लो, और जान लो कि अल्लाह ताला बेपरवाह और तारीफ के लायक है। तो ये जी आपके सामने एक तो है तयम्मुम, ठीक, एक उसको आप देखें, और दूसरा आपके सामने है तुगमिरु, ये नई चीज है आपके सामने। जी, तो मैं आपको बता ये रही थी कि आपके सामने एक तो इसमें जो है वाला तयम्ममु की जो है पहली दफा ये लफ्ज आया या मीम मीम से, और दूसरा है तुगमिदु, ये दो लफ्ज आपके सामने नए हैं।
تو اب تیمم آپ کو پتا ہے تیمم بھی کیا ہے؟ یہ بیسیکلی ارادہ کرنے کی یہاں بات لکھی گئی ہے نا. تو ارادہ بھی کیا ہے کہ جب آپ وضو نہیں کر سکتے ہیں تو اس شکل میں آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ تیمم کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ طہارت حاصل کرنے کی نیت یا ارادے سے مٹی کو چھو کر اپنے منہ اور ہاتھ پر آپ پھیرتے ہیں. ٹھیک. تو یہ جو ہے ارادہ کرنے میں آتا ہے کہ آپ نے پاکی حاصل کی ہے کس کام کے لیے کہ آپ نے عبادت کرنی ہے. اور جہاں تک الخبیث کی بات ہے تو اس میں ناپاک مطلب کہ وہ چیز جو ردی ہو، گلی سڑی ہو، حرام یا ناپاک چیزیں جسے آپ سمجھ لو. اب اس کے بعد ہے تو مدو، غین میم اور دوات سے. ٹھیک. کہ تم اس میں مانا ہے کہ تم چشم پوشی کر لو. اب چشم پوشی مطلب کیا ہوتی ہے کہ آنکھیں بند کر لینا. تم اپنی آنکھیں بند کر لو. تو یہ جو ہے بیسیکلی یہ کہتے ہیں پلک پر پلک رکھنے کو. اس میں آنکھیں پوری طرح بند نہیں ہوتی تو اسے کیا کہتے ہیں کہ چشم پوشی کرنا، یعنی دیکھتے ہوئے بھی انجان بن جانا، نہ دیکھنا، ایسے محسوس کرنا یا کروانا کہ جیسے ہم دیکھ نہیں رہے، اور درگزر کرنا، اعراض برتنا، یہ والی چیزیں بھی جو ہے اس کے اندر آتی ہیں. اور اس کو عارضی نیند میں بھی غین میم دعا جو اس کا روٹ ہے نا، اس کو جو ہے عارضی جو نیند کو بھی اس میں شمار کیا جاتا ہے، یعنی تھوڑی دیر کے لیے سونا. تو یہ اس کے حوالے سے تھی کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سے کیا چاہتے ہیں کہ ہم کس طرح کا جو ہے وہ مال خرچ کریں. ایسا مال خرچ کریں جو کہ ہمیں خود کو بھی پسند ہو. ایسا مال نہ ہو کہ جیسے ہم دیں تو صحیح کسی کو، لیکن جیسے سپوز اگر کسی نے اپنے بکریوں کے ریوڑ میں سے بکریاں نکالنی ہیں، سپوز ٹھیک ہے، کسی نے اپنے بکریوں کے ریوڑ میں سے بکریاں نکالنی ہیں اور وہ بکریاں ایسی دے جو کہ کمزور ہو، لاغر ہوں. ٹھیک ہے، اپنا عشر وغیرہ نکالنا ہے یا اپنی زکوٰۃ نکالنی ہے تو لاغر ہوں، کمزور ہوں، ایسی دے. تو یہ تو صحیح نہیں ہے، صدقہ تو پہلے اللہ کے پاس پہنچتا ہے. ٹھیک. پھر اسی طرح سے ایسی چیزیں دے دینا جو کہ آپ کو خود کو پسند نہیں ہے لیکن آپ دے رہے. اب اس میں کیا ہے کہ حضرت برا بن عازب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کھجوروں کے موسم میں انصار اپنی اپنی وسعت کے مطابق کھجوروں کے خوشے لا کر دو ستونوں کے درمیان جو ایک رسی لٹک رہی تھی اس میں لٹکا دیتے تھے. اصحاب صفا اور مسکین مہاجر بھوک کے وقت ان میں سے لے کر کھا لیتے. کسی نے جسے صدقہ کرنے کی کم رغبت تھی اس میں ردی کھجوروں کا ایک خوشہ لٹکا دیا، جس پر پھر یہ آیت نازل ہوئی. اور اس کے بعد ہم میں سے ہر شخص بہتر سے بہتر چیز لاتا تھا. تو اس آیت میں بیسیکلی کیا تھیم ہمارے لیے نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کے بارے میں بتایا کہ جو صدقہ و خیرات میں دینی چاہیے، اور فرمایا کہ صدقہ و خیرات میں ہمیشہ کوشش کرو کہ نہایت عمدہ، مرغوب، پسندیدہ چیزیں اللہ کی راہ میں دو. اور جو کچھ اناج اور میوے وغیرہ زمین سے پیدا ہوتے ہیں ان میں سے بھی اللہ کی راہ میں دو. ٹھیک ہے، آپ کے سامنے جیسے اب انگور ہیں تو ان سے کشمش وغیرہ بنتی ہے. ٹھیک ہے، اس طرح سے اور بھی بہت ساری اگزامپلس ہیں. کھجوریں ایک تو فریش فارم میں ہوتی ہیں اور پھر دوسری کھجوریں ایسی ہوتی ہیں جو ڈرائی ہونے کے بعد کافی عرصہ چلتی ہیں. تو یہ ساری زمین سے پیدا کردہ چیزیں ہیں نا. تو آپ جہاں پر باقی صدقہ خیرات نہایت عمدہ مرغوب جو پسندیدہ چیزیں دیتے ہو، وہاں اس کے ساتھ ساتھ اناج، گرینز جو ہیں آپ کے، وہ اور میوے وغیرہ جو زمین سے پیدا ہوتے ہیں وہ بھی اللہ کی راہ میں دو. اور ایسی چیزیں دینے کا ارادہ بھی نہ کرو جو دل سے اتری ہوئی ہوں اور جن کو تم خود بھی آپس میں خوشی سے نہیں لیتے. اگر کوئی آپ کے ساتھ ایکسچینج بھی کر لے یا دے بھی دے تو آپ خوشی سے نہیں لیتے. پر جو چیز تم نے حلال اور جائز طریقے سے حاصل کی ہے، ٹھیک ہے، حلال اور جائز پہ دیکھیے کتنا زیادہ ایمفیسس ہے ان ساری آیتوں میں. تو جو چیز تم نے حلال اور جائز طریقے سے حاصل کی ہے اسی کو اللہ کی راہ میں دو، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی حلال اور جائز کمائی میں سے دی ہوئی خیرات کو قبول کرتا ہے، حرام اور ناجائز کمائی کی خیرات کو قبول نہیں کرتا. اور جو کچھ اناج، میوے وغیرہ زمین سے پیدا ہوتے ہیں ان میں سے بھی اللہ تعالیٰ کی راہ میں دو. تو یہ ہماری پوری آیت کا یہ خلاصہ لب لباب تھا، وہ میں نے آپ کے سامنے ایکسپلین کر دیا.